حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار معجزات میں سے ایک معجزے کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت صدیق اکبر کی صداقت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت عمر فاروق کی عدالت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت عثمان غنی کے سخاوت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت مولا علی کی ولایت اور شجاعت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت امام اعظم کی امامت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت غوث پاک کی کرامت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت خواجہ غریب نواز کی ولایت کا نام ہے تاجوشریہ، حضرت شاہ برکت اللہ کی برکت کا نام ہے تاجوشریہ، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کی مجددیت کا نام ہے تاجوشریہ، استاد زمن کے کلام کا نام ہے تاجوشریہ، حجت الاسلام کے حسن و جمال کا نام ہے تاجوشریہ، مفتی اعظم کے تقوی اور فتوی کا نام ہے تاجوشریہ، مفسر اعظم کی استقامت کا نام ہے تاجوشریہ، ارے جبھی تو ہم نعرہ لگاتے ہیں بستی بستی کریا کریا تاجوشریہ تاجوشریہ، نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک